لوگ دنیا کے قانون کو تو ترجیح دیں گے، رب کے قانون کو ترجیح نہیں دیں گے. اشارے کو ترجیح ہے، سرخ اشارہ جل جائے کراس نہیں کرنا. دنیا کے دستور کو ترجیح دی ہے مگر داڑھی کو ترجیح نہیں، پردے کو ترجیح نہیں، نماز کو ترجیح نہیں، توحید کو ترجیح نہیں، جہاد کو ترجیح نہیں، دعوت و تبلیغ کو ترجیح نہیں ہے. فرمایا لوگ دین کو مذاق بنا لیں گے، کچھ مان لیا، کچھ چھوڑ دیا، جہاں آسان لگا عمل کر لیا، مشکل لگا چھوڑ دیا. فرمایا جعل اللہ باسہم بینہم، رب ان کو آپس میں لڑا دے گا. کتنی نشانیاں قیامت کی پوری ہو چکی، ابھی بھی ہمیں یقین نہیں آیا کہ ہم نے دنیا سے جانا ہے. اور مسافروں منزل کی طرف رواں دوا ہو، ہر گزرنے والا لمحہ تم سمجھتے ہو عمر بڑھ رہی ہے حالانکہ عمر کم ہو رہی ہے. انہم یرونہ بعیدا ونراہ قریبا، لوگ سمجھتے ہیں قیامت دور ہے. بنانے والا قائم کرنے والا کہتا ہے کہ قیامت بڑی قریب. اللہ قرآن میں کہتے ہیں یضربون وجوہہم وادبارہم، یہ کوئی پہیلی نہیں، یہ کوئی کہانی نہیں، یہ کوئی ڈائجسٹ بھی نہیں، یہ اللہ کا قرآن ہے. یضربون وجوہہم، جب گناہگار کو موت آتی ہے تو فرشتے اس کے منہ پر پیٹھ پر تھپڑ مارتے ہیں. ولو ترى الظالمون فی غمرات الموت والملائکۃ باسطو ایدیہم اخرجوا انفسکم اليوم، آج پڑھ لو نماز کل تمہاری پڑھی جائے گی. آج اپنا حساب کر لو کل حساب بڑا مشکل ہوگا، کوئی بچانے والا نہیں ہوگا، کوئی چھٹکارا دلانے والا نہیں ہوگا. فرمایا فرشتے جان زبردستی کھینچیں گے اور کہیں گے آج تمہیں رسوا کن عذاب دیا جائے گا. یاد کرو اللہ رب العزت قرآن میں کیا کہتے ہیں، وجات سکرت الموت بالحق ذالک ما کنت منہ تحید، تم موت سے ڈرتا تھا نا، بھاگتا تھا نا، اب موت تمہیں آ گئی ہے. کلا اذا بلغت التراقی وقیل من راق، جان نکالنے والا آ گیا، ہے کوئی بچانے والا، ہے کوئی مجھے بچا لے، میں کوئی نیکی کر لوں، میں کوئی دینی عمل کر لوں، میں رب کو یاد کر لوں. اور مرتے وقت فرعون نے بھی کہا تھا میں مسلمان کلمہ پڑھ لیتا ہوں، فائدہ کوئی نہیں، فائدہ کوئی نہیں، پہلے عمل کرنا ہے. کہا من راک وظن انہ الفراق، یہ کوئی خلیج کی، سعودی عرب کی، یہ کوئی یورپ کی جدائی نہیں. ایئرپورٹ پہ کسی کو جدا کرتے ہو تو آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہوتے ہیں، وہاں سے تو واپسی کی کوئی امید ہوتی ہے، یہ جدا ہونے والا کبھی واپس آئے گا؟ والتفت الساق بالساق، بڑے بڑے پہلوانوں کی پنڈلیاں مل جاتی ہیں، کانپ رہے ہوتے ہیں، ڈر رہے ہوتے ہیں. اچھا ان کو بڑا مان تھا، بڑے چودھری صاحب تھے، بڑے نمبردار تھے، بڑے زیلدار تھے، بڑے تھانے دار تھے، بڑے عہدے دار تھے، بڑے حکمران تھے، بڑے اقتدار والے تھے. التفت الساق بالساق، پلی سے پلی ملنے لگتی ہے. الی ربک یومئذ المساق، تو کبھی مسجد میں آتا نہیں تھا، تمہیں شرم آتی تھی، حیا آتی تھی مسجد میں آنے کے لیے، داڑھی رکھنے میں شرم، کپڑا ٹخنوں سے اوپر کرنے میں شرم، عورت کو پردہ کرنے میں شرم. آج تمہیں رب کے پاس جانا پڑے گا.